لوگ ہر پتے کو دل سمجھتے ہیں اور صدیاں گزر جاتی ہے شاہ دل کو دل بنانے میں. بہترین شعر ہے. دل اپنانا کوئی آسان کام. دل جسم صنوبری اور یتغیر ویتبدل ویتقوى ویتضعف. اطباء کہتے ہیں ایک صنوبری شکل ہے پرے دار اور وہ متاثر ہوتا ہے احوال سے. بادشاہ ہے آرڈر کرتا ہے سارا جسم اس کا تابع. حدیث میں ہے الا ان فی البدن مدغۃ. انسانی جسم میں گوشت کا ایک لوتڑا ہے ٹکڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. وہ ٹھیک ہو تو سارا نظام ٹھیک ہے, وہ کمزور ہونے لگے تو سارا نظام کمزور ہو جائے. یا قوی القادر المقتدر قوینی وقلبی. صبح و شام 41 مرتبہ پڑھ کر دائیں ہاتھ پہ دم کرو. یا قوی القادر المقتدر قوینی وقلبی 41 مرتبہ فجر کے بعد 41 مرتبہ مغرب کے آس پاس دائیں ہاتھ پہ چپ کر کے اور یہ کندھے بائیں کندھے پہ رکھ کے دل کی طرف لے آؤ. انشاءاللہ کبھی بھی دل کی تکلیف نہیں ہوگی. اور یہ بھی دعا میں پڑھا کر رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. دعاؤں کا بہت زیادہ خیال رکھو. یہ مجربات ہے, سب کے سب مشاہدات ہیں. تریاق تیر بہادف ہے. الحمدللہ.